आदाब, ये आकाशवाणी है। खबरों के साथ मैं आसिया मैमुना। सियासी पार्टियों के सीनियर रहनुमा लोकसभा इंतखाबात के चौथे मरहले की इंतखाबी मुहिम में ज़बरदस्त तरीके से मसरूफ़ हैं, क्योंकि अब इस चुनाव मुहिम के महज 2 दिन बाकी रह गए हैं। इस मरहले के तहत 9 रियासतों और मरकज़ के ज़ेरे इंतज़ाम इलाकों के 96 हलकों में पीर को वोट डाले जाएंगे। वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी ने कहा है कि ज़ात-पात और मजहब की बुनियाद पर किसी तरह की तफरीक नहीं होनी चाहिए। केरला से खलीजी मुल्कों तक एयर इंडिया की एक्सप्रेस परवाजें मैनेजमेंट और मुलाजमीन के दरमियान समझौते के बावजूद मुतासिर रहेंगी। महकमा मौसमियात ने मशरक़ी रियासतों में अगले 2 दिन तक बारिश और गरज चमक के साथ छींटे पड़ने की पेशगोई की है। और आईपीएल क्रिकेट में अहमदाबाद के नरेंद्र मोदी स्टेडियम में गुजरात टाइटंस का मुकाबला चेन्नई सुपर किंग्स से होगा। अब खबरें तफसील से। लोकसभा इंतखाबात के चौथे मरहले के लिए चुनाव मुहिम उरूज पर है। इस मरहले की चुनाव मुहिम के लिए सिर्फ 2 रोज बाकी रह गए हैं। लोकसभा इंतखाबात के बाकी मरहलों के लिए भी इंतखाबी मुहिम जारी है। मुख्तलिफ सियासी पार्टियों के रहनुमा मुल्क के मुख्तलिफ इलाकों में इंतखाबी रैलियां कर रहे हैं। वज़ीर आज़म और बीजेपी के सरकर्दा रहनुमा नरेंद्र मोदी आज महाराष्ट्र के कबायली अक्सरियत वाले जिले नंदुरबार में बीजेपी उम्मीदवार हीना गावित की हिमायत के लिए एक चुनाव रैली से खिताब करेंगे। हीना गावित कांग्रेस उम्मीदवार एडवोकेट गोवल पदवी के खिलाफ चुनाव मैदान में हैं। वज़ीर आज़म आज नारायणपेट और हैदराबाद में 2 रैलियों से खिताब करेंगे। हैदराबाद के लाल बहादुर स्टेडियम में आज शाम होने वाली रैली तेलंगाना में जनाब मोदी की आखिरी चुनाव रैली होगी। बहुजन समाज पार्टी की सरबराह मायावती उत्तर प्रदेश के अकबरपुर पार्लिमानी हलके में रमाईपुर के मगरासा में अवामी जलसे से खिताब करेंगी। आज रियासत में कई अहम उम्मीदवार कागजात नामजदगी दाखिल कर रहे हैं, जबकि यहां बड़े पैमाने पर चुनाव मुहिम जारी है। चुनाव मुहिम के दौरान पहली मर्तबा समाजवादी पार्टी के सदर अखिलेश यादव और कांग्रेस के साबिक सदर राहुल गांधी आज कन्नौज, कानपुर और लखनऊ में इंतखाबी रैली से मुश्तरका तौर पर खिताब करेंगे। बीजेपी के सीनियर रहनुमा और रियासत के वजीर आला योगी आदित्यनाथ गोरखपुर और बहराइच जिलों में रैलियों से खिताब करेंगे, जबकि उत्तराखंड के वजीर आला पुष्कर सिंह धामी गाजीपुर पार्लिमानी हलके से चुनाव लड़ रहे बीजेपी उम्मीदवार पारसनाथ राय की नामजदगी के प्रोग्राम में शामिल होंगे। चौथे मरहले के तहत 10 रियासतों और मरकज के जेरे इंतजाम एक इलाके पर मुहित 96 पार्लिमानी सीटों पर इस माह की 13 तारीख को वोट डाले जाएंगे। इस मरहले के लिए कमोपेश 1717 उम्मीदवार चुनाव मैदान में हैं। वजीर आजम और बीजेपी के सीनियर रहनुमा नरेंद्र मोदी आज से उड़ीसा के 2 रोजा दौरे पर हैं, जहां वो इंतखाबी मुहिम चलाएंगे। वो आज यहां शाम भुवनेश्वर में 2.5 किलोमीटर तवील एक शानदार रोड शो करेंगे। इस माह की 13 तारीख को लोकसभा इंतखाबात के चौथे मरहले के तहत यहां वोटिंग होनी है और बीजेपी का मकसद इससे पहले शानदार इंतखाबी मुहिम अंजाम देना है। जनाब मोदी के रोड शो के पेश नज़र सिक्योरिटी के वसी इंतजाम किए गए हैं, जबकि रोड शो की तरफ जाने वाली तमाम सड़कें और गलियां आज दोपहर से बंद रहेंगी। जनाब मोदी आज रात भुवनेश्वर में ही क़याम करेंगे और कल वो खंडमाल, बालनगीर और बरगढ़ लोकसभा पार्लिमानी हलकों में 3 रैलियों से खिताब करेंगे। मध्य प्रदेश में बैतूल के लोकसभा हलके में 4 पोलिंग मराकज़ पर वोटिंग आज पुरअमन तरीके से हो रही है। इन पोलिंग मराकज़ में 275 रायपुर, 276 डूडर रायत, 289 कुंड रायत और 280 चिखली मल मराकज़ शामिल हैं, जहां दोबारा पोलिंग कराई जा रही है। मध्य प्रदेश के चीफ आला अफसर अनुपम राजन ने कहा कि वोटिंग सुबह 7 बजे शुरू हुई और शाम 6 बजे तक जारी रहेगी। इन 4 पोलिंग मराकज़ में राय दहिंदगान की तादाद 3037 है। इन मराकज़ पर 7 मई को वोटिंग हुई थी, लेकिन वोटिंग के बाद ईवीएम मशीन ले जाने वाली बस में आग लग गई और इन पोलिंग मराकज़ की मशीनें जलकर राख हो गईं। इसलिए इन मराकज़ पर आज फिर से पोलिंग कराई जा रही है। कांग्रेस ने हरियाणा में बीजेपी सरकार से 3 आज़ाद अरकान असेंबली के तरफ से हिमायत वापस लिए जाने के बाद वहां सदर राज नाफिज करने का मुतालबा किया है। नई दिल्ली में नामानिगारों से बात करते हुए पार्टी जनरल सेक्रेटरी जयराम रमेश ने कहा कि हरियाणा सरकार ने अपनी अक्सरियत साफ तौर पर खो दी है और उस रियासत में ये सदर राज के लिए बिल्कुल दुरुस्त सूरत हाल है।
بی جے پی نے کانگریس رہنما منی شنکر ایّر کی طرف سے پاکستان کے بارے میں بیانات دیے جانے کے بعد آج کانگریس پر سخت نکتہ چینی کی۔ جناب ایّر نے مبینہ طور پر کہا تھا کہ بھارت کو پاکستان کا احترام کرنا چاہیے کیونکہ وہ ایک نیوکلیائی طاقت ہے۔ نئی دلی میں نامہ نگاروں کو جانکاری دیتے ہوئے بی جے پی رہنما اور مرکزی وزیر راجیو چندر شیکھر نے الزام لگایا کہ کانگریس پارٹی پاکستان کے تئیں عاجز ہو گئی ہے جو دہشت گردی کو فروغ دے رہا ہے۔ عام آدمی پارٹی نے آج الزام لگایا ہے کہ بی جے پی قیمتوں میں اضافے کے سلسلے میں اپنے وعدوں کو پورا کرنے میں ناکام رہی ہے۔ میڈیا سے بات کرتے ہوئے عام آدمی پارٹی کے رہنما سوربھ بھاردواج نے الزام لگایا کہ ملک موجودہ حکومت کے دوران بھکمری سے متعلق انڈیکس میں افسوسناک کارکردگی کا مظاہرہ کر رہا ہے۔ یہ خبریں آکاش وانی سے نشر کی جا رہی ہیں۔ وزیر اعظم نریندر مودی اور سینئر بی جے پی رہنما نریندر مودی نے الزام لگایا ہے کہ کانگریس مذہب کی بنیاد پر ریزرویشن شروع کر کے آئین کو تبدیل کرنا چاہتی ہے۔ ایک پرائیویٹ نیوز چینل سے انٹرویو میں جناب مودی نے زور دے کر کہا کہ انہوں نے کبھی نہیں کہا کہ ان کی حکومت آئین کو تبدیل کرے گی۔ انہوں نے کہا کہ اس سے پہلے کانگریس نے اظہار رائے کی آزادی میں تبدیلی کر کے آئین کی روح پر حملہ کیا تھا۔ جناب مودی نے کہا کہ ذات پات اور مذہب کی بنیاد پر کسی طرح کی تفریق نہیں ہونی چاہیے۔ جناب مودی نے الزام لگایا کہ کانگریس رہنما سیم پیٹروڈا کی طرف سے بھارتیوں کے بارے میں حال ہی میں کی گئی رائے زنی اس بات کا ثبوت ہے کہ بقول ان کے کانگریس کی ذہنیت کیا ہے۔ انہوں نے کہا کہ بھارت جیسے کسی ملک میں جہاں کرشن کی پوجا کی جاتی ہے وہاں سیاہ و سفید سے کوئی سروکار نہیں ہے۔ جناب مودی نے کہا کہ بھارت کو گوناگونیت میں یکسانیت کی نعمت حاصل ہے۔ ملازمین اور ایئر لائنز مینجمنٹ کے درمیان طے پائے معاہدے کے باوجود کیرالہ سے مختلف خلیجی ممالک جانے والی ایئر انڈیا ایکسپریس پروازوں کی خدمات بدستور متاثر ہیں۔ کوچن بین الاقوامی ہوائی اڈے سے دمام اور مسقط کے لیے روانہ ہونے والی پروازیں آج صبح رد کر دی گئیں۔ کرنور بین الاقوامی ہوائی اڈے سے بھی شارجہ، مسقط، دمام، دبئی، ریاض اور ابوظہبی روانہ ہونے والی پروازیں منسوخ کر دی گئیں۔ ترووننتھاپورم سے مسقط اور دوحہ جانے والی بین الاقوامی پروازیں بھی رد کر دی گئیں۔ اسی طرح کالی کٹ بین الاقوامی ہوائی اڈے نے بھی 5 پروازوں کو رد کر دیا ہے۔ دفاعی تحقیق و ترقی ادارے DRDO نے اعلان کیا ہے کہ اس کی ایک لیب نے جدید طرز کے ایئر بریتھنگ انجن کے لیے رقیق ریم جیٹ ایندھن تیار کرنے میں کامیابی حاصل کی ہے۔ بھارت کے محکمہ موسمیات IMD نے پیش گوئی کی ہے کہ ان علاقوں میں جہاں پیر کو لوک سبھا انتخابات کے چوتھے مرحلے کے تحت ووٹ ڈالے جائیں گے گرمی نہیں ہوگی۔ 9 ریاستوں اور مرکز کے زیر انتظام ایک علاقے کی 96 لوک سبھا سیٹوں پر اس مرحلے کے تحت ووٹ ڈالے جائیں گے۔ یہ ریاستیں اور علاقے ہیں اتر پردیش، تلنگانہ، مہاراشٹر، مدھیہ پردیش، ہماچل پردیش، بہار، مغربی بنگال، اڈیشہ، جھارکھنڈ، آندھرا پردیش اور جموں کشمیر۔ بھارت کے مشرقی اور جنوب مشرقی حصے میں گرمی کا موسم رہے گا اور کرناٹک کے اندرونی علاقوں میں گرمی کچھ کم رہے گی۔ IPL کرکٹ میں آج احمد آباد کے نریندر مودی اسٹیڈیم میں گجرات ٹائٹنز کا مقابلہ چنئی سپر کنگز سے ہوگا۔ یہ میچ شام 7:30 بجے شروع ہوگا۔ کل رات ہماچل پردیش کے دھرمشالہ میں رائل چیلنجرز بنگلورو نے پنجاب کنگز کو 60 رن سے ہرا دیا۔ بنگلورو نے پنجاب کنگز کے سامنے جیت کے لیے 242 رن کا نشانہ رکھا، لیکن پنجاب کنگز کی پوری ٹیم 17 اوورز میں 181 رن بنا کر آؤٹ ہو گئی۔ ہاکی انڈیا نے 24 ارکان پر مشتمل مردوں کی بھارتی ہاکی ٹیم کا اعلان کر دیا ہے جو 2023-24 کے FIH ہاکی پرو لیگ میں حصہ لے گی۔ یہ مقابلے اینٹورپ، بیلجیم اور لندن میں کرائے جائیں گے۔ بیلجیم کا مرحلہ 22 مئی کو شروع ہوگا اور 30 مئی کو ختم ہوگا، جبکہ انگلینڈ کا مرحلہ 1 جون سے 12 جون تک منعقد کیا جائے گا۔ آخر میں خاص خبریں ایک بار پھر۔ سبھی سیاسی پارٹیوں کے سینئر رہنما لوک سبھا انتخابات کے چوتھے مرحلے کی انتخابی مہم میں زبردست طریقے سے مصروف ہیں کیونکہ اب اس چناؤ مہم کے محض 2 دن باقی رہ گئے ہیں۔ اس مرحلے کے تحت 9 ریاستوں اور مرکز کے زیر انتظام علاقوں کے 96 حلقوں میں پیر کو ووٹ ڈالے جائیں گے۔ وزیر اعظم نریندر مودی نے کہا ہے کہ ذات پات اور مذہب کی بنیاد پر کسی طرح کی تفریق نہیں ہونی چاہیے۔ کیرالہ سے خلیجی ملکوں تک ایئر انڈیا کی ایکسپریس پروازیں مینجمنٹ اور ملازمین کے درمیان سمجھوتے کے باوجود متاثر رہیں گی۔ محکمہ موسمیات نے مشرقی ریاستوں میں اگلے 2 دن تک بارش اور گرج چمک کے ساتھ چھینٹیں پڑنے کی پیشگوئی کی ہے۔ اور IPL کرکٹ میں احمد آباد کے نریندر مودی اسٹیڈیم میں گجرات ٹائٹنز کا مقابلہ چنئی سپر کنگز سے ہوگا۔ اس کے ساتھ یہ بلیٹن ختم ہوا۔